چشمہ رابط چشمہ اتروا رہا ہے اس کا نہیں گرتا نہیں ہے ویسے میرا پر آج اوپر وہاں میرا لائن نہیں چھوڑنا بیٹا یہ راول گولڈ کے چانس ہے اس بچی سے ڈر کرنی ہے تو آپ یہاں کھڑ جائیں نا پلیز کیونکہ پیچھے سے لوگوں کو پرابلم وہ کارنر میں کھڑ جائیں